अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। एक्सीडेंट के बाद ड्राइवर गुस्से से, मैंने हेडलाइट ऑन करके बता दिया था कि पहले मुझे निकलने दो। सरदार, मैंने भी तो वाइपर चलाकर बता दिया था। ना पुत्र ना। एक बुढ़िया सिनेमा हॉल में कोल्ड ड्रिंक की बोतल लेकर बैठी थी। कभी 15 मिनट में मुंह को लगाती थी, कभी 20 मिनट में। पास बैठे सरदार को गुस्सा आ गया। इसने बुढ़िया से बोतल छीनी और एक घूंट में पीकर बोला, ऐसे पीते हैं। बुढ़िया बोली, बेटा मैं तो पान थूक रही थी। एक बेवकूफ और इसकी बीवी छत पर सो रहे थे। बीवी कहने लगी, जब हमारे यहाँ लड़का होगा तो इसके वास्ते चारपाई कहाँ बिछाएंगे। बेवकूफ बोला, तुम अपनी चारपाई इधर सरका लो, मैं उधर सरका लेता हूँ। बीवी बोली, लड़के की दुल्हन के वास्ते भी तो जगह बना लो। लेकिन अब जो उन्होंने चारपाइयाँ सरकाई तो दोनों छत से नीचे गिर गए। आखिर दोनों रोते हुए उठे और कहने लगे, खुदा ऐसी दुख देने वाली औलाद किसी को न दे। एक सरदार जी शराब से तंग आ गए और खाली बोतलें तोड़ने लगे। एक बोतल तोड़ी, तेरी वजह से मेरी नौकरी गई। दूसरी बोतल तोड़ी, तेरी वजह से मेरा घर तबाह हुआ। तीसरी बोतल तोड़ी, तेरी वजह से मेरी बीवी छोड़कर चली गई। चौथी बोतल उठाई तो वो भरी हुई थी। सरदार ने इसे उठाकर एक तरफ रखा और बोला, तू साइड से हो जा, तेरा कोई कसूर नहीं। एक भिखारी को 100 रुपए मिले। वो मशहूर होटल में खाना खाने गया और पेट भरकर खाना खाया। 5000 रुपए का बिल बना। भिखारी ने मैनेजर से कहा, मेरे पास पैसे नहीं। मैनेजर ने इसे पुलिस के हवाले कर दिया। भिखारी ने पुलिस को 100 रुपए दिए और छोड़ दिया। इसको कहते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट विदाउट MBA। सरदार, दुबई जा रहा हूँ। बीवी, मेरे लिए ज्वेलरी लेकर आना। सरदार, सिंगापुर जा रहा हूँ। बीवी, मेरे लिए कॉस्मेटिक लेकर आना। सरदार, लंदन जा रहा हूँ। बीवी, मेरे लिए परफ्यूम लेकर आना। सरदार, जहन्नुम जा रहा हूँ। बीवी, उफ तौबा, हमारे पास ऊपर वाले का दिया सब कुछ है, बस तुम अपना ख्याल रखना। माँ अपने तोतले बेटे से, आज रिश्ते के लिए जा रहे हैं, वहाँ तुम बोलना मत। बेटा, ठीक है। लड़की वालों के घर लड़की जब चाय लाई, लड़का चाय पीते हुए बोला, हाय धर्म है धर्म है। लड़की भी फौरन बोली, फूट मारो फूट। पप्पू, जनाब चूहे मारने वाली दवा दे दो। दुकानदार, घर लेके जानी है। पप्पू बोला, फौरन नहीं लिया, चूहे अच्छे ले गया वहां। जट स्कूटर थे, स्कूटर 100 थे। जट कल्टस थे, कल्टस 120 थे। जट करोला थे, करोला 140 थे। जट होंडे थे, होंडा 1 व्हील थे। आगे भी होना थी। जट एम्बुलेंस थे, एम्बुलेंस 200 थे। और अगे दसो और की। जट मंजी थे, मंजी मोडिया थे। एक नर्स का मंगेतर बड़ी हसरत से बोला, जान, काश मुझे कोई हादसा पेश आता तो मैं तुम्हारे वार्ड में एडमिट होता। तुम मेरी खिदमत करती और मैं जल्दी ठीक हो जाता। नर्स बोली, जान, तुम्हें मेरे पास कोई हादसा नहीं बल्कि कोई मौजा ही ला सकता है, क्योंकि मेरी ड्यूटी डिलीवरी वार्ड में होती है। जानू, आज क्या बनाया? जानी, आज चिकन जलफ्रेजी बनाई। बड़े मजे की है। शोनू, मुझे भी खिलाओ ना। अच्छा जानू, खिलाती हूँ, जरा मुंह खोलो। मजा आ गया। जी जानू, स्वाद आ गया आज तो। और बंदा पूछे अन्नी दिया, एड्डी दूरों केड़ा 200 मीटर लंबा चमचा है केड़ा तेरे मुंह में चिकन जलफ्रेजी लेके वड़ गया। मियाँ बीवी में किसी बात पर झगड़ा हो गया। सारा दिन गुजरने के बाद बीवी शोहर के पास आई और बोली, लड़ना झगड़ना अच्छी बात नहीं, ऐसा करते हैं थोड़ा तुम समझौता कर लो, थोड़ा मैं कर लेती हूँ। शोहर खुश होकर, ठीक है, झगड़ा खत्म कैसे करना है? बीवी, ऐसा करते हैं तुम मुझसे माफी मांग लो और मैं तुम्हें माफ कर देती हूँ। दो दोस्त सफर पर जा रहे थे। रास्ते में रात हो गई और वो टेंट लगाकर सो गए। आधी रात को एक की आंख खुली। उसने दूसरे को जगाकर कहा, आसमान की तरफ देखकर बता क्या नजर आ रहा है? दूसरा दोस्त, बहुत सारे सितारे। पहला दोस्त, उससे क्या पता चलता है? दूसरा दोस्त, यही कि आसमान बहुत खूबसूरत और रोशन है। पहला दोस्त, बगैरत, कोई हमारा तंबू ले गया है।
ایک مرغی نے باز سے شادی کر لی. مرغا: ہم مر گئے تھے کیا؟ مرغی: نہیں، میں تو تم سے ہی شادی کرنا چاہتی تھی، مگر ماں باپ کی خواہش تھی کہ لڑکا ایئر فورس میں ہو. پروفیسر: چاند پر پہلا قدم کس نے رکھا؟ پپو: نیل آرمسٹرانگ نے. پروفیسر: بالکل صحیح. اور دوسرا؟ پپو: دوسرا بھی اسی نے رکھا، کوئی لنگڑا تھوڑی تھا وہ. کسی نے شادی شدہ شخص سے پوچھا، شادی سے پہلے آپ کیا کرتے تھے؟ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور وہ بولا، جو میرا دل کرتا تھا. جہاں بھی جاؤ قصے ہیں بیوی کے، کوئی لا کے رو رہا ہے، کوئی لانے کے لیے رو رہا ہے. کچھ لڑکیاں اتنی بہادر ہوتی ہیں کہ چھت پر رات کو کپڑے اتارنے جاتی ہیں اور واپسی پر دوڑ لگا دیتی ہیں. شاباش آپ کی سوچ پہ. خوبصورتی بھی کیا چیز ہے، ماشاءاللہ، یقین سا آ جاتا ہے خود کو دیکھ کر. ہائے قسمیں. دکاندار: کیسا سوٹ دکھاؤں؟ لڑکی نے سوچ کے جواب دیا، جسے دیکھ کر میری ہمسائی تڑپ کے مر جائے. ایک لڑکا جو اپنا نام نہیں بتا سکتا توتلا ہونے کی وجہ سے. رنگ آلو کے چھلکے جیسا گندمی، قد 6 فٹ کے آس پاس، عمر 23 سال 3 مہینے 23 دن. ذہنی توازن: اوپر والا پورشن خالی ہے اس لیے خراب ہی سمجھا جائے. ہم دھوپ سمجھے وہ چھاؤں نکلی، ہم نے گائے سمجھی وہ بھینس نکلی. بیڑا غرق ہو ان بیوٹی پارلرز کا، ہم نے لڑکی سمجھی وہ اس کی ماں نکلی. امی: تمہیں کوئی لڑکی پسند ہے؟ لڑکا: جی امی، ایک لڑکی ہے، میری یونیورسٹی میں پڑھتی ہے. امی: اچھا ٹھیک ہے، اس کو بتا دینا تمہارا رشتہ پکا ہو گیا. اشتہار برائے رشتہ. ایک 75 سال کی عورت نے اشتہار برائے رشتہ دیا. 3 دن کے بعد لندن سے ایک خط آیا. اس میں لکھا تھا، اماں جی آپ اشتہار میں فے لکھنا بھول گئی ہیں، اس عمر میں رشتے کی نہیں فرشتے کی ضرورت ہوتی ہے. ڈرائیور: شیخ صاحب گاڑی میں پٹرول ختم ہو گیا ہے، اب ہم آگے نہیں جا سکتے. شیخ: کوئی بات نہیں، گاڑی ریورس ڈال دو، گھر چلتے ہیں. خان: سائیکل سے پیدل آ رہا تھا. لڑکی: خان صاحب کیا بات ہے، آج سائیکل کے باوجود پیدل آ رہے ہو؟ خان: آج میرا ڈرائیور نہیں آیا. لڑکی: کیا ڈرائیور؟ خان: ہاں، وہ ہم اکیلا سیٹ پہ نہیں بیٹھتا، مزہ نہیں آتا. چھوٹا سردار رو رہا تھا. ماں: کیوں رو رہا ہے منا؟ چھوٹا سردار: باپو نے مارا ہے. ماں: وہ کیوں؟ چھوٹا سردار: پتہ نہیں، میں نے تو بس اتنا ہی پوچھا تھا کہ کمینے فلم دیکھنے چلنا ہے. ٹیچر: گل خان تم نے ہوم ورک کیوں نہیں کیا؟ گل خان: مس، کیونکہ ہم ہاسٹل میں رہتا ہے. شوہر: جانو تم نے میرے اندر ایسا کیا دیکھا تھا کہ تم نے فوراً ہاں کر دی؟ بیوی: جانو میں نے آپ کو ایک بار کچن میں بس برتن دھوتے ہوئے دیکھا تھا. سردار ڈاکٹر: دیکھیے آپ ذرا بھی مت گھبرائیں، میں ہوں نا مریض، بس اسی بات کا تو ڈر ہے ڈاکٹر صاحب. سیاسی لطیفہ: ایک فقیر یہ صدا لگا رہا تھا، اللہ کے نام پر بھی مجھے پیسے دو، اللہ کے نام پر مجھے پیسے دو، ورنہ میں پھر پیپل پارٹی کو ووٹ دوں گا اور اگلی بار تم بھی میرے ساتھ مانگ رہے ہوگے. ایک دیہاتی عورت چیک کیش کروانے گئی. بینکر نے کہا، بی بی چیک کے پیچھے 2 سائن کر دیں. دیہاتی عورت: سائن کیا ہوتا ہے؟ بینکر: جو تم خط کے آخر میں لکھتی ہو بس وہی. دیہاتی عورت مسکرائی، کہتی اچھا سمجھ گئی، اور لکھا، پہلیوں میں تمہارا انتظار کر رہی ہوں، جلدی آ جاؤ. سردار: پرسوں میری بیوی کنویں میں گر گئی، بہت چوٹ لگی بیچاری کو، بہت چیخ رہی تھی. دوست: اب کیسی ہے؟ سردار: اب ٹھیک ہے، کل سے کنویں میں سے آواز ہی نہیں آ رہی. بیوی کو تھپڑ مار کر شوہر بولا، آدمی اسی کو مارتا ہے جس سے پیار کرتا ہے. بیوی نے 2 تھپڑ 4 لاتیں 10 ڈنڈے مارے، مار کے شوہر کی حالت بری کر دی اور بولی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میں آپ سے پیار نہیں کرتی؟
رات کے 1 بجے ایک آدمی طوفانی بارش میں پیزا لینے گیا۔ سیلز مین: سر کیا آپ شادی شدہ ہیں؟ آدمی: اللہ کے بندے خود سوچ، کوئی ماں اپنے بیٹے کو پیزا لینے بھیجے گی؟ ہاں میں شادی شدہ ہوں۔ سردار: تم یہ کیسی ماچس لائے ہو؟ ایک بھی تیلی نہیں جل رہی۔ بیٹا: کیا بات کرتے ہو ابا، ایک ایک چیک کر کے لایا ہوں، سب جل رہی تھیں۔ ٹیچر: جب میں تمہاری عمر کا تھا تو ریاضی میں پورے 100 نمبر آتے تھے۔ پپو: آتے ہوں گے سر جی، آپ کو کوئی اچھے ٹیچر پڑھاتے ہوں گے۔ سردار: درخت سے الٹا لٹکا ہوا تھا، کسی نے پوچھا الٹے کیوں لٹکے ہو؟ سردار: یار سر درد کی گولی کھائی ہے، کہیں پیٹ میں نہ چلی جائے۔ استاد کا درجہ ماں سے زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ ماں اپنی گود میں صرف ایک بچہ سلاتی ہے، مگر قربان جاؤں اس استاد پر جو اپنے لیکچر میں پوری کلاس کو سلا دیتا ہے۔ سردار اور دوست: تم نے اپنی بیوی کو طلاق کیوں دی؟ سردار: یار وہ عورت ٹھیک نہیں تھی۔ دوست: وہ کیسے؟ سردار: شادی مجھ سے کی تھی اور بچے بھگوان سے مانگ رہی تھی۔ بیوی: آپ کی سالگرہ پر اتنا قیمتی سوٹ خریدا ہے کہ بس۔ سردار: بہت بہت شکریہ، میں بہت خوش ہوں۔ اچھا ذرا دکھاؤ تو سوٹ کیسا ہے؟ بیوی: میں ابھی پہن کے آتی ہوں۔ ایک دفعہ ایک ہندو روڈ پر جا رہا تھا کہ اس کی ٹکر ایک پٹھان سے ہو گئی۔ ہندو: میں آپ سے क्षमा چاہتا ہوں۔ پٹھان نے ہندو کو بہت مارا اور بولا: او خان خراب کا بچہ، شمع ہماری بیوی ہے، تم اس سے چاہتا ہے؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے چینل NTV اردو۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔